اتنا دیر بھی ہے یار ماں گھر سے ہے پیرے نے کہ میں گھر تو بھی بولا ہے را کھڑا ماں اللہ ابھی میں اندر لیا ہے جی اس کو اس کی ساگی پر کھڑا ارے شوقی نے جھمورا چڑھائی نفر خان اے اے ماو بلائنا اے لگی ماو بلائنا اللہ تھتا اج سائیں اج تہ جو ماو جی حد ختم تھی اے اسکو وہ میٹھلے ہاں تمہارا اج نہیں سر اوئے کڑائی تھا اج کلو رقم نہ لا ہے مرشد تھا شاہ بھی 5 کلو رقم لا ہے تھا بس ماو رقم نہیں دے لی سی ماو رقم سر تھا لا بھائی مکھو دے اے بالکل بھی پیش گار لاکھ اکرم نی بکو اکرم ار بکو چاچا کو کھانا اور ہونا تھا پی بار تا جہلئی اوشی کھا چلو وا منو سجا بھی سر تا ہے یڑی کھولے ہاتھ سے جھٹیا مارتی کھائی اوکے مٹھلا نہ برکھنا پار کم دے لا ہے جی نہیں سیاس نو جو آ چھو ماکار کھڑر میں اٹھ کے لکھیا او شبیر انا نو بی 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 جورا تو ور شے نہیں جائے نہیں نا جوڑا ہے رومال لپائی بھاکھنے مولوا سرتا اچھا جو دھانی ہے جو سر کے سوچ چوں کروں ٹائم نہ لے سکے ہے نا وہ بندو ہے کہیں کوئی ٹائم نہیں ہے
ہرش ہرش ہر منگا گیا۔